مولانا فضل الرحمان سے چودھری پرویز الہی اور چودھری شجاعت حسین کی ملاقات ہوئی. میڈیا سے گفتگو میں مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ وزیر اعظم استعفیٰ دے دیتے تو احتجاج ملک بھر میں نہیں پھیلتا, حکومت جے یو آئی کے کارکنوں کو تنگ کر کے ماحول مزید خراب نہ کرے. پرویز الہی نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان واحد اپوزیشن لیڈر کے طور پر سامنے آئے ہیں. چودھری شجاعت نے کہا کہ مولانا صاحب نے جمہوریت کی بات کی ہے.